अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह आबसा, सूरह नंबर 80, आयत नंबर 28 एंड 29, जुज अम्मा पारा 30। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इनबन व क़दबा व ज़ैतूनन व नखला। अब जो ये दोनों आयतें हैं हम शुरू करने जा रहे हैं, ये कंटिन्यूएशन में है आयत नंबर 27 के। क्योंकि देखिए यहाँ पर आयत के ऊपर जिस तरह से आयत नंबर 28 और 29 के ऊपर लाम अलिफ लिखा हुआ है, तो जहां कहीं भी उसी तरह से 27 पर भी लाम अलिफ लिखा हुआ था। तो जहां पर भी जिस आयत में भी लाम अलिफ लिखा हो आयत के ऊपर, दैट मीन्स अभी बात जारी है, यानी टू कंटिन्यू द ट्रांसलेशन, यानी अभी इस चीज को रोकना नहीं है, अभी बात स्टॉप नहीं हुई है। तो यहाँ पर ये जो आयतें होती हैं, ये स्टॉप फुल स्टॉप नहीं है। ये वाली आयत फुल स्टॉप नहीं होती है, ठीक है। दिस इज नॉट द फुल स्टॉप। ये सिर्फ रेसिटेशन पर्पस के लिए होती है कि हम पॉज ले सके, अपनी सांस को, अपनी जो ब्रेथ है उसको ब्रेक कर सकें, उस लिए होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हरगिज भी ये फुल स्टॉप नहीं होता है। बात कहाँ पूरी हो रही होती है? जब हम तोय देखेंगे या फिर मीम देख रहे होते हैं, तो उन तमाम चीजों पे बात पूरी होती है। ला पर बात पूरी नहीं होती। तो यहाँ पर आयत नंबर 27 में भी ला लिखा हुआ था, यानी डोंट स्टॉप। ये वक्फ किस चीज के लिए है? कि यहाँ पर नहीं रुकना है। तो पिछली आयत में हमने पढ़ा था, अम्बतना फीहा हब्बा, फिर उगाया हमने उसमें, यानी उस जमीन में गल्ला। अब कौन कौन से गल्ले उगाए? तो उसमें से यहाँ पर कुछ नाम आ रहे हैं आयत नंबर 28 एंड 29 में। तो इंशाल्लाह हम उन नामों को देख लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर जो वाव है, तो जितने भी वाव यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, हम एक साथ उसको देख लेते हैं। वाव, सारे के सारे वाव हरफे अत्फ हैं। हरफे अत्फ यानी कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, यानी जो दो लफ्जों को, दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करने का, जोड़ने का काम करता है। तो सारी जगह पर ये जो वाव है, चारों चारों के चारों वाव और का तर्जुमा दे रहे हैं, एंड, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा था? फिर हमने उगाया उसमें गल्ला। गल्ला यानी अनाज। फिर आगे तर्जुमा आ रहा है और इनाबन, इनाबन, ठीक है। अब जिस तरह से हमने वाव देखा, बहुत सिंपल आयत है दोनों की दोनों। जिस तरह से हमने वाव देखा, चारों वाव का सेम तर्जुमा आ रहा है, राइट। और यहाँ पर देखें, इनाबन, कदबन, जैतूनन, नखलन, चारों एक ही पैटर्न पर है। चारों के चारों एंड हो रहे हैं दो फतहा पर। यानी जब भी कोई वर्ड दो फतहा, दो दम्मा, दो कसरा पर एंड होते हैं, यानी तनवीन पर एंड होते हैं, तो वो इस्म होते हैं, नाउन होते हैं, नाउन यानी इस्म। तो याद रखें, ये चारों के चारों, इनबन, कदबन, जैतूनन व नखलन, सारे के सारे इस्म हैं। और इस्म कौन से हैं? इसमें मंसूब, इसमें मंसूब यानी एक्यूजेटिव नाउन। और एक्यूजेटिव नाउन जो होते हैं, इसमें मंसूब जो होते हैं, डिटेल देने का काम करते हैं, यानी बात की मजीद वजाहत करते हैं। तो हमने वहां पर पिछली आयत में क्या पढ़ा था? कि फिर हमने उगाया उसमें गल्ला, और फिर पहला वर्ड आ रहा है व, और इनाबन, इनाबन। यहाँ पर इनाबन जो वर्ड है, ये भी डिटेल है। और इनब, इनब के रूट लेटर्स हैं आइन, नून, बा। और ये रूट लेटर कुरान करीम में 11 मरतबा डिस्क्राइब हुआ है, अलग अलग कॉम्बिनेशंस के साथ। तो इनब का मतलब होता है अंगूर, अंगूर यानी ग्रेप्स, ठीक है। और ये इसमें मंसूब है बिकॉज ऑफ टू फतहा। तो ये अंगूर का, अंगूर हो गया इनबन, व और इनबन अंगूर। पहले हमने पढ़ा था हब्बन गल्ला, अनाज या फिर दाना। फिर अब हमने पढ़ा व और इनबन अंगूर, व फिर से आ गया और,
پھر آ رہا ہے قدبا. قدبا یہاں پر قدبن جو ہے یہ بھی سملر ہے, اس میں منصوب ہے, اور یہ قدبا جو ہے اس کے روٹ لیٹر ہیں قاف دواد با. قاف دواد با یہ والے روٹ لیٹر قرآن کریم میں صرف ایک جگہ اس مقام پر آیا ہے. قدب کا مطلب ہوتا ہے تازہ گھاس, دیٹ مینس ترکاریاں, ویجیٹیبلس. ٹھیک ہے, تو قدبن یعنی ترکاریاں, ویجیٹیبل. و اور عنبن انگور, و اور قدبن یعنی ترکاریاں, اور انگور اور ترکاریاں. پھر نیکسٹ آیا پر آتے ہیں ہم, آیت نمبر 29. سیم واو اور اینڈ کا ترجمہ ہو جائے گا حرف عطف ہونے کی وجہ سے زیتونن. زیتونن, زیتونن یہاں پر اس کے روٹ لیٹرز ہیں ز یا تا. زیت, زیت کہا جاتا ہے اولیو کو. زیتون کا ہم تیل استعمال کرتے ہیں نا, دیٹ از کالڈ زیتون. اور یہ ایک خاص قسم کا پیڑ ہوتا ہے جو بہت زیادہ اس کی عمر ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور بہت زیادہ فائدے مند ہوتا ہے. تو یہاں پر زیت, تیل کو بھی زیت کبھی کبھی کہا جاتا ہے, جسٹ کوئی بھی آئل کو زیت آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن زیتون یہ خاص اولیو کو کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, زیتون کو. تو یہاں پر او و اور زیتون, زیتون. تو یہاں پر زیتون از آلسو اس میں منصوب یعنی ایکوزیٹو ناؤن ہے. ٹھیک ہے, the next word is و اور. نخلن, نخلن, نخلن is from the root letters نون خا لام. نخل, نخل جو روٹ لیٹر ہے قرآن کریم میں 20 مرتبہ الگ الگ کمبینیشنز کے ساتھ ریپیٹ ہوئے ہیں. نخلن کہا جاتا ہے کھجور کو. ٹھیک ہے, ڈیٹ پام, کھجور کے جو درخت ہوتے ہیں نخلن. تو ہم یہاں پر 4 چیزیں پڑھ رہے ہیں اور پچھلی آیت میں ایک پڑھ آئے ہیں, حبن و عنبن و قدبن و زیتونن و نخلن. حبن وہاں پر ہم نے پڑھ لیا تھا غلہ, جیسے گندم وغیرہ ہوتی ہیں, گیہوں کی بالیں ہوتی ہیں, اس کو غلہ کہا گیا ہے. پھر اس کے بعد کہا اور انگور اور ترکاری, و اور عنبن انگور, و اور قدبن ہری گھاس یعنی ترکاری, و اور زیتونن یعنی زیتون, و اور نخلن یعنی کھجور. تو 4 چیزیں اور مزید بتا دی, ڈیٹیل بتا دی, اسی لیے اس میں منصوب ہیں. تو یہاں پر اللہ نے کیا فرمایا کہ ہم نے اگایا زمین سے غلہ اور کھجور اور ویجیٹیبلز یعنی ترکاریاں, اور زیتون اولیوز, اور نخلن کھجور, اور انگور اور ترکاری اور زیتون اور کھجور. تو یہاں پر اللہ نے ڈیٹیل میں بتایا کہ یہ ساری چیزیں اگائیں. یہ ان لوگوں کے سامنے قرآن جب نازل ہو رہا تھا, مشرکان مکہ کے سامنے, تو یہ چیزیں کیسی ہیں, بہت وہاں کے لیے اہمیت رکھتی ہیں, کیونکہ وہ ان تمام چیزوں سے بہت زیادہ واقف تھے. صحرا میں یہ ساری چیزیں اگتی ہیں. ٹھیک ہے, جیسے کھجور ہے, زیتون ہے, اور اللہ رب العزت نے یہاں پر فرمایا کہ یہ ساری چیزیں تم کیا کرتے ہو, استعمال کرتے ہو, اور یہ تمہارے رب نے اگائی ہیں, تم نے نہیں اگائی ہیں. اس کے تمہارے کھانے کو تمہارے منہ تک پہنچانے والا تمہارا رب ہے. تو کیا تم شکر گزار نہیں ہوگے؟ کیا تم اللہ رب العزت کی ناشکریاں ہی کرتے رہو گے؟ کیا اللہ رب العزت کے کسی احکام کو نہیں مانو گے؟ تو یہاں پر یہ ساری نعمتیں یاد دلانے کا یہی مقصد ہے کہ جو احسان کر رہا ہے اس کے احسان مند رہو. جس رب نے تم پر احسان کیا اتنی ساری چیزیں دے کر, اس کا کیا کرو, شکر ادا کرو, اس کی فرما برداری اختیار کرو. ایک مرتبہ اور دیکھ لیں, و اینڈ انب گریپس, و اور اینڈ قدبن گرین ویجیٹیبل سبز ترکاریاں, و اور زیتونن زیتون دیٹ از اولیو, و اور نخلن دیٹ از ڈیٹ پام کھجور, اور انگور اور سبز ترکاریاں یعنی ترکاریاں, اور زیتون اور کھجور. انشاءاللہ ہم یہاں پر دیکھیں گے, یہاں پر لام الف لکھا ہوا ہے, دیٹ مینس آگے آیت نمبر 30 میں بھی کنٹینیوشن.
تو الحمدللہ یہاں پر ہماری آیت نمبر 28 اور 29 مکمل ہوئی۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم بآیاتی و ذکر الحکیم۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔